اب میں بلا تاخیر بالتعرف اپنے ایوان کے انتہائی ممتاز و معروف اس ثنا خاں کو کہ جو تعارف کا محتاج نہیں ہے لیکن آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر جس کا حوالہ اور پہچان بنا اور یہی سب سے بڑا تعارف ہے. یہ تعارف بار بار اس کی تکرار کرنی چاہیے کہ یہ بہت بڑی سعادت ہے, بہت بڑا شرف ہے کہ الحمدللہ جس ثنا خاں کو سن کر, جسے دیکھ کر, جسے محسوس کر کے آج کے نوجوان نسل نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کو اپنا شعار بنایا, اپنی پہچان بنانے کی خواہش کا اظہار کیا ہے, وہ ثنا خاں ہمارے درمیان موجود ہے کہ الحمدللہ کم و بیش پوری دنیا میں حضور کی نعت جس کا حوالہ اور پہچان ہے, اور یہی عزت و افتخار کا ذریعہ بنی ہے کہ آج لاکھوں کروڑوں ثنا خاں, لاکھوں کروڑوں لوگ آقا کے ثنا خاں سے محبت کرتے ہیں. محبتوں سے استقبال کیجئے. میں ان کے لیے کہا کرتا ہوں کہ جل رہا ہے محمد کی دہلیز پر دل کو طاق حرم کی ضرورت نہیں, جل رہا ہے محمد کی دہلیز پر دل کو طاق حرم کی ضرورت نہیں, میرے آقا کے مجھ پر ہے اتنے کرم اب کسی کے کرم کی ضرورت نہیں. الحاج محمد اویس رضا قادری نذرانہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں گے. اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. نویت سنۃ الاعتکاف للہ تعالی. معزز سامعین, ناظرین, بھائیو, بزرگو, دوستو, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے تو میں ضروری سمجھتا ہوں کہ اس بات کا بھی آپ کو علم ہو جائے. کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اویس بھائی جو ہے وہ دیر سے آتے ہیں, تو میں آپ سے عرض کر دوں, میں 7:30 بجے یہاں آ چکا تھا, تقریباً 3 گھنٹے ہو چکے. کوئی یہ نہ سمجھے کہ میں تاخیر سے آیا ہوں. ہاں, مجھے تاخیر سے پڑھا جا رہا ہے, یہ الگ بات ہے, لیکن میں الحمدللہ 7:30 بجے آ چکا. تو اب کوئی نہ سوچے بھائی کہ میں تاخیر سے آتا ہوں, ٹھیک ہے. دوسری ایک بات میں کہتا چلوں کہ منتظمین نے محفل کی جانب سے کچھ فرمائشی کلام ملے, اور وہ فرمائشی کلام اتنے زیادہ ہیں کہ مزید کسی کی فرمائش کی گنجائش نہیں ہے. میں کوشش کروں گا کہ ان کے کہے ہوئے کلاموں میں سے ان کے حکم کی تعمیل کرتا چلوں. اور ایک کلام حضرت علامہ مولانا مفتی اشفاق رضوی صاحب مدرسۃ اللہ علیہ نے بھی فرمائش کی ہے, وہ بھی پیش کروں گا. آئیے میرے ساتھ مل کر باواز بلند درود سلام کا رضانہ پیش فرمائیں. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ, صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھے, تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھے, کون نظروں پہ چڑھے دیکھے
کہ تلوہ تیرا آقا کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوہ تیرا تیرے ٹکڑوں سے پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال جھڑکیاں کھائے کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا آئیے میرے ساتھ مل کر اللہ کی حمد و ثنا کیجیے.